الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. کہہ دے وہ اللہ ایک ہے. یہ وہ جو ہے ضمیر شان ہے. جیسے یہاں کہتے ہیں کہ ہاں وہ خدا بات نہیں ہے, ہاں وہ ایک وہ کو مرجع نہیں ہوتا کسی خاص چیز کی طرف, بلکہ وہ آگے جو مضمون بیان ہونے والا ہوتا ہے وہ حدیث یا وہ بات یا وہ شان یا وہ خبر اس کی طرف اشارہ ہوتا ہے. باقی بات صرف اتنی ہے اللہ و احد, اور یہ وہ جو ہے وہ بات یہ ہے کہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد. اللہ جو ہے سردار ہے. صمد کے معنی سردار, یا ایسی شے کہ جس کا اندر گویا خول نہ ہو, خول نہ ہو, غیر مجوف. سمجھ کے معنی جیسے فٹ بال ہے, اس کے اندر خول ہوتا ہے تو یہ سمجھ نہیں ہے, بلکہ وہ لوہے کا اگر کرا ہو اور لوہے کی گیند ہو تو وہ اندر سے اس کے اندر خول نہیں ہوتا. اس کا حاصل یہ ہے کہ غیر متغیر ہے, تغیر نہیں ہے اس میں, کسی قسم کی تبدیلی نہیں ہے. مطلب یہ ہے لفظوں کے معنی. لم یلد, اس میں کسی کو جنم نہیں ہے, یعنی وہ کسی کا والد نہیں ہے. ولم یولد, اور نہ وہ کسی کا مولود ہے. ولم یکن لہ کفواً احد, اور نہ اس کا کوئی ہمسر ہے. کفو کے معنی ہمسر کا اردو میں بولا جاتا ہے, وہ بہت جامع ہے. اور علماء کرام اس کے لیے ایک لفظ کیا ہے بے نیاز, سمجھ کے لیے. اور کفو کے لیے ہمسر اس کے مشابہ قوت میں اور وجود میں اور طاقتوں میں کفو کے لیے. یہ سب بس یہ کوئی ہوا جواب ہے جو لوگ پوچھا کرتے تھے مشرکین عرب کہ اللہ کیا ہے. ایک توحید, ایک واحد وحدہ لا شریک کی تم تبلیغ کر رہے ہو, اب 360 معبود یہاں موجود ہیں, وہ ہماری ضرورتوں کو پورا کر نہیں سکتے, ایک کیا کرے گا. گھڑی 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 ایک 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 کی تعلیم دے رہے ہو, آخر کیا ہے وہ اور کیسا ہے وہ, وہ کیا ہے اور کیسا ہے. ظاہر کہ یہ معلوم ہوتا ہے نا کہ 360 معبود رکھتے ہوئے ایسے کالے میں 360 خدا جو ہے ادھر آ جائے, یہ ادھر ٹھنڈک ہے اور جگہ پیچھے. یہ سوال تھا, یا یہ مقدر کر لیں آپ کہ جب میرے بندے میری دعوت اس سے پوچھیں کہ وہ کیا ہے. بہرحال شان نزول کہ وہی تھا جو میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا کہ مشرکین یہ پوچھا کرتے تھے کہ تم ایک خدا کی تبلیغ کر رہے ہو, حالانکہ 360 خدا موجود ہیں, وہ ضرورتیں پوری نہیں کر سکتے. اگر سب کو چھوڑ کے ایک کو مانیں گے تو اور زیادہ سے زیادہ محتاج اور پریشان حال ہو جائیں گے. تم اس کی خوبی بیان کرو, کیا ہے وہ اور کاہے کا ہے, وہ سونے کا ہے, چاندی کا ہے, کس چیز کا ہے, زبردست کا ہے, یہ تو پتھر کے ہیں تین, وہ کس قسم کا ہے خدا, ایک ہے. یہ پوچھا تھی اور کبھی آ جائیے اگر آواز نہیں آتی تو. بات اصل یہ ہے, غور کرنے کی چیز ہے کہ یہ ہوا کیا چیز ہے. ویسے جہاں تک زبان کا تعلق ہے لفظوں کا, وہ تو ضمیر شان ہے. ضمیر شان کے معنی میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیے کہ بات یہ ہے, یہی وجہ ہے کہ ہوا مبتدا ہے اور اللہ احد جملہ ہے. اور جب جملہ خبر واقع ہوتا ہے تو اس جملے کے اندر ایک ضمیر ہوا کرتی ہے جو مبتدا کی طرف راجع ہوتی ہے, اور یہاں ضمیر ہے نہیں. جو بھی جملہ بولیں گے آپ اور کسی چیز کی خبر واقع ہوگا وہ جملہ,
اتنا ہی بات ہے کہ جملے میں ضمیر راجے ہونی چاہیے نا, وہ قلعہ کی طرف ہے, یہاں راجے نہیں ہے. تو اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ اصل میں جملہ کا وہ یہ ہوا جو ہے یہ اشارہ اس پورے جملے کی طرف ہے, کیونکہ اللہ احد مقصد یہ ہے, وہ بات یہ ہے کہ اللہ ایک ہے. ضمیر کا سوال نہیں پیدا ہوتا لفظم, کیونکہ ترکیب میں اس طرح سے واقع ہوا ہے, اس لیے یہ ہوا ضمیر کام کرا دی. سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا چیز ہے, تم جو بات کہہ رہے ہو کہ اللہ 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 بار بار, یہ ہے کیا؟ تو اس کا جواب دیا اس نے, جو صحیح بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ ہوا ضمیر شان نہیں بلکہ یہ حقیقت ہے. یہاں دو چیزیں ہیں, بعض چیزیں کہ اس قسم کی ہیں, تمام کائنات کو جب آپ دیکھیں گے اور اس پر غور کریں گے کہ جو بھی شے آپ دیکھیں گے وہ شے جب اس کو پر غور کریں گے تو اس کو اپنے آپ میں نہیں پائیں گے. ہمیشہ ہر شے دوسری شے میں ہوگی, اپنی ذات میں کوئی شے موجود نہیں ہے. آغاز جتنے ہیں وہ تو ظاہر ہے, جیسے حرارت ہے, ضرورت ہے, ٹھنڈی لمبائی ہے, چوڑائی ہے, وغیرہ وغیرہ, یہ جتنے آغاز ہیں یہ تو سب محل میں ہیں ہی, لیکن وہ محل جو ہے وہ بھی اپنی ذات میں نہیں ہے بلکہ وہ بھی اغیار میں. جتنے مرکبات ہیں وہ سب افراد میں اور اجزاء میں ہیں. جیسے اب یہ مکان ہے, جب پوچھا جائے گا کہ یہ مکان کیا ہے تو جواب میں اس کے اجزاء واقع ہوں گے, اینٹ, پتھر, لوہا, لکڑی وغیرہ وغیرہ, یہ اشیاء ہیں. حالانکہ یہ اشیاء پہلے سے موجود ہیں. اگر تعمل کی ضرورت ہے ذرا باریک کی بات اور غور کرنے کی چیز ہے کہ مکان کیا چیز ہے, تو جواب جو دیا جائے گا وہ جواب جتنے بھی آپ دیں گے کسی شے کے متعلق کہ فلاں شے کیا ہے, تو جواب میں وہ شے واقع ہوگی کہ جس چیز کو آپ پوچھ رہے ہیں وہ نہیں ہونی تھی. آپ نے سمجھ لیا, جس شے کے متعلق آپ اشارہ کریں گے کہ یہ کیا ہے, تو اس کے جواب میں ایک ایسی چیز بتائی جائے گی کہ وہ چیز یہ چیز نہیں ہونی تھی. غیر سے اس کے وجود کو تعبیر کیا جائے گا, اب وہ غیر وہ نہیں ہے اس لیے کہ وہ اجزاء پہلے موجود ہوتے ہیں اور وہ شے نہیں ہوتی. اینٹ, پتھر, لوہا, لکڑی, کل اشیاء پہلے سے موجود ہوتے ہیں لیکن گھر نہیں ہوتا, بلڈنگ نہیں ہوتی. تو اس سے یہ پتہ چل گیا کہ وہ شے اس شے کا غیر ہے. تو ہر شے اپنے غیر کے وجود میں ہے, اپنا موجود ہونا اس کا محتاج ہے اس بات کا کہ وہ غیر میں ہو, اپنے آپ میں نہیں ہونے کی. کوئی شے بھی اپنے آپ میں نہیں ہے. اگر آپ کو خیال یہ چیزیں ذرا سی اگر یہ پہلی بات سمجھ میں آ جائے گی تو دوسری بات بہت آسانی سے سمجھ میں آئے گی. جو بھی چیز ہوگی جب سوال ہوگا کہ یہ کیا ہے, تو جواب میں وہ شے بتائی جائے گی کہ جو وہ نہیں ہونے کی. یہ کتنی کمزور موجودات اور مخلوقات ہیں کہ جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ کیا ہے تو جواب میں اغیار تو پیش کیا جاتا ہے. یہ متحقق خود نہیں, تو اس سے پتہ چل گیا کہ ان کے لیے وجود حقیقت میں نہیں ہے. اگر ان کا وجود حقیقی ہوتا تو یہ جواب میں واقع ہوتے خود, لیکن جب خود واقع نہیں ہو رہا ہے بلکہ دوسروں سے انہوں نے وجود مستعار لے لیا ہے اور وہ اس استعارے کی بنا پر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ وہ ہے, بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ہے. جب کہیں آپ وہ کیا چیز ہے تو جواب میں واقع ہوگا کہ وہ یہ ہے اور یہ وہ کا غیر ہے. کیا میرے خیال میں تو وضاحت ہو گئی, صفائی ہو گئی کہ کائنات میں کوئی بھی چیز ایسی, آسمان کیا ہے, زمین کیا ہے, سورج کیا ہے, چاند کیا ہے, جب آپ جواب اس کا دیں گے تو وہ زمین کے علاوہ کوئی اور شے اس کے جواب میں بتائیں گے آپ. تو یہ کتنا ناقص وجود ہوا کہ جو غیروں کے وجود سے پل رہا ہے اور تعبیر ہو رہا ہے. آگے نا آپ سے ذہن میں بیٹھ گیا نا, بات سمجھ آ گئی نا. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ ان تمام کائنات میں سے کتنی کوئی بھی قائم ہو, کوئی مخلوق ہو, کسی کا وجود اپنی ذات سے نہیں ہے, اس وجہ سے وہ اپنے میں نہیں ہے اور اسی وجہ سے وہ اپنے لیے نہیں ہے. سمجھ آ گیا نا, تو نہ بے ذات ہی ہے وہ
نہ فی ذاتے ہی ہے نہ لے ذاتے ہی ہے, تینوں باتیں ہی ہیں. تو کل کائنات کی حقیقت یہ ہے, جب بھی سوال ہوگا تو جواب میں چار علتیں واقع ہوتی ہیں, یا تو فائل سے تعبیر کیا جاتا ہے کہ یہ تخت کیا چیز ہے, یہ بہو نے بنایا ہے, یہ جواب دیا جاتا ہے, یا اس کے مادہ سے تعبیر کی جاتی ہے کہ یہ لکڑی ہے, یا اس کی حید بتائی جاتی ہے کہ یہ اس حید کی چیز ہے, اور یا اس کا فائدہ غرض اس کے وجود کی بتائی جاتی ہے کہ یہ بیٹھنے کی چیز ہے. یہ چار علتیں ہوا کرتی ہیں. تو مرکبات کے واسطے چار ہوتی ہیں اور مفردات کے لیے دو ہوتی ہیں. جو مفرد چیزیں ہیں ان کی دو علتیں ہوتی ہیں, فائل اور غایت, اور جو مرکب چیزیں ہیں ان کی چار علتیں ہوتی ہیں, فائل, غایت, مادہ اور صورت. تو جب بھی سوال ہوتا ہے کہ یہ کیا چیز ہے فلاں شے, تو ان چاروں میں سے ایک, دو, تین, چار جواب دے دیے جاتے ہیں. تو وہ چاروں چیزیں جو جواب میں واقع ہوتی ہیں وہ سب ان کی غیر ہوتی ہے اس شے کی, کیونکہ اگر وہ غیر نہ ہو اور وہ غیر نہیں ہو تو وہ پہلے سے چونکہ موجود ہوتی ہیں اس لیے وہ عین ہو نہیں سکتی. سمجھ آ گئے؟ زندہ گئے. مرکبات میں مادہ اور صورت ہوتا ہے جسے اجزاء کہتے ہیں, اور مفردات میں فائل اور غایت ہوا کرتی ہے. کہ یہ کس لیے ہے؟ غایت کہتے ہیں اس شے کو کہ جس شے کے لیے وہ وجود بنایا گیا ہے, مقرر ہوا ہے, طے ہوا ہے, پیدا کیا گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ جس وقت یہ سوال ہوا کہ الروح یسلون کا عن الروح, وہ تجھ سے پوچھتے ہیں روح کیا چیز ہے, روح کی بابت سوال کیا یہودیوں نے کہ روح کیا چیز ہے, تو جواب دیا اس کا پھر روح من امر ربی. تو اس میں بہت جھگڑا چل رہا ہے گرجر بہت مدت سے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے تو یہ فرمایا کہ یہ مکاشفے سے تعلق رکھتی ہے, یہ بات اس کا علم معاملے سے کوئی تعلق نہیں, یہ کش سے پتہ چلے گا کہ روح کیا چیز ہے. حالانکہ ضرورت نہیں, سوال تو ہو رہا ہے معاملے کے اندر, جواب مکاشفے میں دینے کی حاجت کیا ہے, اس سے ہی بات نہیں. بلکہ صحیح جواب اس نے دیا کہ کیا کے جواب میں فائل, غایت, مادہ, صورت واقع ہوتا ہے, اور یہ روح جو ہے یہ مفرد چیز ہے, کیونکہ یہ اس کے اندر مفرد چیز آتی ہے, یعنی نقطہ. روح کے اندر نقطے کا تصور ہوتا ہے, اور نقطے کے دو ٹکڑے ہو نہیں سکتے. اگر نقطے کے دو ٹکڑے ہوں گے تو محل کے بھی ٹکڑے ہو جائیں گے. روح اگر قابل تقسیم چیز ہوگی تو روح کا ٹکڑا کرتے ہی اس کے اندر جو چیز ہے یعنی نقطہ, اس کے بھی دو ٹکڑے ہو جائیں گے, اور نقطے کے دو ٹکڑے ہو نہیں سکتے. تو معلوم ہوا کہ وہ جو محل ہے اس نقطے کا, وہ بھی اس قابل نہیں ہے کہ اس کی تقسیم اور ٹکڑے ہو جائیں گے. بسیط چیز ہے, جب وہ بسیط چیز ہو گئی تو اس کے لیے اجزاء یعنی صورت اور مادہ نہ رہا, اس لیے جواب میں صورت اور مادہ تو واقع ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ وہاں ہے ہی نہیں. اب دو علتیں رہ گئیں, ایک فائل اور ایک غایت. فائل اور غایت میں فائل سب سے زیادہ قوی تھا, تو اس نے جواب دیا کہ قل روح من امر ربی, یہ روح جو ہے میرے رب کے امر اور حکم سے ہے. علت فائل ہی سے جواب دے دیا, وہ سب سے اہم جواب تھا. تو وہ جواب بالکل حق اور صحیح ہے, اور علم معقولات کے قوانین کے بالکل مطابق ہے معاملے کے اندر. اس نے جواب دیا, لیکن اللہ پاک کی جو ذات ہے اس کے متعلق یہ نہیں کہا جا سکتا, کیونکہ روح جو ہے اس میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ جاہل ہے, یہ غبی ہے, یہ شدید ہے, یہ لطیف ہے, یہ گندی ہے. یہ خصلتیں اس میں موجود ہیں, اور ان خصلتوں کے اختلاف سے ایک مانوی ترکیب موجود ہے روح کے اندر. یعنی روح بظاہر بسیط معلوم ہوتی ہے اور واحد معلوم ہوتی ہے, لیکن حالات کے اعتبار سے جو حال اس کے اندر حلول کر گئے ہیں, آپ سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ یعنی کہ بعض روح غبی ہوتی ہے, بعض بڑی ذہین ہوتی ہے, تو یہ ذہانت اور غباوت جو ہے یہ روحوں کے اندر موجود ہے. اس سے یہ پتہ چل گیا کہ وہ محل جو ہیں ان میں ایسی ترکیب نہ صحیح جیسے کہ جسم کے اندر ہے, لیکن معنوی ترکیب موجود ہے اس کے اندر, اس لیے روح بھی مرکب ہے. آ گیا نا آپ کے خیال میں؟ بات سمجھ آ گئی نا؟ ذہن بیٹھ گیا نا؟ تو اس لیے اس کا جواب جو ہوگا وہ بھی اغیار سے ہی ہوگا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کیونکہ خالق ارواح اور اجسام ہے اور تمام کائنات کا خالق ہے, اس لیے اس کے متعلق جب یہ سوال ہوگا کہ وہ کیا چیز ہے, تو جواب میں کوئی ایسی شے واقع نہیں ہونے کی کہ جو ان اشیاء کے جواب میں واقع ہوتی ہے کہ وہ یہ ہے. جب پوچھے اللہ کیا چیز ہے تو جواب دیں گے, جیسے پوچھتے شیر کیا ہے, بچہ پوچھتا
تو وہ کہتا ہے یہ بلے کو دکھاتے ہیں کہ دیکھو یہ ہے، وہ اس بلے کو بڑھا کر گدھا بنا لو یا بیل کے برابر بلا بنا لو تو وہ شیر ہے، وہ سمجھ میں آ جاتا ہے، تصور ہو جاتا ہے اس کا، آگے نا آپ کے خیال میں بات سمجھا لیں گے، جب اگر میں کیا چیز ہے تو اب وہ چکلی کو بڑھا کر ایک بجلی بنا لیں اور بہت چوڑی چکلی، اور پھر کہیں دیکھو یہ ایسی چھپکلی جو ہے اسی کا نام مگر میں خیال نہ دیں، جب پوچھے آ رہا کیا چیز ہے، یہ نیم کی پتی لے کر اور اس کو کہا کہ لوہے کا بہت بڑا پتا بنا لیں، پتی سے بہت بڑی پتی، وہی آ رہا ہے تو اس سے تصور ہو جاتا ہے، تو وہ سب اغیار سے تعبیر ہو رہے ہیں، جواب میں وہ غیر واقع ہوتا ہے اور یہ آدمی سن کے خوش ہوتا ہے مطمئن ہو جاتا ہے، یہ انتہائی جہالت ہے، یعنی جتنا علم بڑھتا چلا جائے گا اتنی ہی جہالت بڑھے گی، کیونکہ وہ تو اغیار کا وجود سے تعبیر ہو رہا ہے، اس کا ذاتی کچھ نہیں ہے، یعنی کوئی شخص اگر میں کسی سے قرض لے کر یہ کچھ کر کے دکان لگا لوں یہ کر لوں تو ظاہر معلوم ہو رہی ہے ہزار روپئے کا مال رکھا ہے، مالک ایک پیسے کا بھی نہیں، وہ تو سب اغیار کا ہی ہوا نا، نہیں وہ کسی نسبت سے یہ سمجھ رہا ہے آدمی یا غلط فہمی ہے، بڑے مالدار ہیں، بڑی کام چل رہا ہے، بڑی دکان ہے، حقیقت میں اس کی کچھ نہیں ہوتا، سمجھا گیا نا، تو یہ قرض وجود مانگ لیا ہے، ان تمام کائنات میں سے ہر ہر فرد نے قرض لیا ہے وجود، اور مستعار وجود لیا ہے کس سے، جس کا حقیقی وجود ہے، جو وجود کا مالک ہے، جس کے پاس وجود ہے اس سے مستعار لے لیا ہے، تو جس سے مستعار لیا ہے تو جب پوچھا جاتا ہے یہ کس کا ہے تو بتاتے ہیں فلاں شخص کی، یہ رقم مجھے لینی ہے، تو یہ ہر شے بتا رہی ہے، سمجھ میں آ گیا نا، کہ یہ وجود کی جو رقم ہے یہ ہماری نہیں ہے، اس کا مالک فلاں ہے، سمجھ میں آ گیا، یہ طریقہ رائج ہو گیا تمام انسانوں کے اندر، اب انہوں نے غلطی سے خود خدا کے مطابق پوچھا، تو اگر اس نے بھی کسی سے قرض لیا ہوتا تو اس کی طرف منسوخ کیا جاتا کہ یہ اس سے ہے، آپ کی سمجھ بات ہے، میرے خیال میں بہت واضح بیان کر دیا، تو جب بھی خدا کائنات کے متعلق جب سوال ہوگا تو جب جواب دیا جائے گا غیر کے ساتھ، کہ فلاں شے کیا ہے، یہ ہے، یہ نہیں کہیں گے فلاں شے فلاں شے ہے، بلکہ فلاں شے یہ ہے، وہ شے کیا ہے، وہ یہ ہے، تو یہ وہ کا غیر ہوا، یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کی، بھائی اتنا سمجھتے ہیں کہ یہ تو صفت جو ہے مخلوق کی ہے اور کائنات کی ہے، تم خدا کو پوچھ رہے ہو تو اس نے کہا وہ کیا ہے، جب تم پوچھو گے تو جواب دے دیں کہ وہ تو وہی ہے، نہیں ہے غیر سے وجود لیا ہوتا تو بتایا جاتا کہ وہ یہ ہے، وہ یہ نہیں ہے بلکہ وہ وہی ہے، فضا سالہ کا عبادی انی بیمار ہوں، جب میرے بندے میری بابت اس سے پوچھے کہ وہ کیا ہے، کوئی ہوں کہ وہ وہی ہے، سمجھے نا، میری رائے اس معاملے میں یہ ہے کہ یہ ہوا جو ہے در حقیقت یہ اس کی حقیقت حقہ کو بیان کر رہا ہے، بات سمجھ میں آئی آپ کو، یعنی جب پوچھا جائے گا اللہ کیا شے ہے تو غیر سے اگر وہ ہوتا اس کا وجود تو وہ اغیار جواب میں دیے جاتے، قلقن کیا چیز ہے تو جواب میں اغیار کو بتایا جائے گا کہ یہ کھویا ہے، چینی ہے، پستہ ہے، ان کے مجموعے کا نام ہے، تو قلقن نے وجود مستعار لیا ہے ان اشیاء سے، حلوے نے روے خان سے مستعار لیا ہے، حلوہ فی نفسہ کوئی چیز نہیں ہے، خیال نہیں آگے، اور نہیں وہ اجزاء ہیں بے نہیں، کیونکہ وہ اجزاء پہلے سے موجود تھے اور حلوہ نہیں تھا، اس سے پتہ چل گیا کہ وہ بالکل عارضی وجود ہے، جو مستعار اور قرض لے کے اس نے ایک حقیقت حلوے پن کی حاصل کر لی، حقیقت اس کے لیے کچھ نہیں، اور جس شے کی حقیقت ہے وہ جواب میں وہ حقیقت ہی تو واقع ہوگی نا، اگر غیر حقیقی چیز واقع ہوگی تو وہ صحیح جواب نہیں ہونے کا، نہیں ہے آپ کس طرح، تو جب بھی یہ سوال کیا جائے گا کہ اللہ کیا ہے تو جواب میں یہ کہا جائے گا وہ ہو نہیں، اسی لیے کیا یا موسیٰ انی انا، میں نہیں ہوں، میں وہ نہیں ہوں، میں تو نہیں ہوں، میں یہ نہیں ہوں، میں ہی ہوں، کوئی اور سے ہوں تو میں جواب دوں کہ میں یہ ہوں، میں نہیں ہوں، یہ معنی ہے ہوگا کہ آگے نا آپ کے میرے خیال میں بہت مزہ آپ کو ٹھیک ہو گیا نا، بات سمجھ میں آتی ہے، آگے چلیے ہوا تو معنی سمجھ میں آ گیا نا، کہ ہوا مطلق جو ہے حویت مطلقہ وہ شے ہے کہ جس کا وجود غیر پر موقوف نہ ہو، اور جس شے کا وجود غیر پر موقوف ہے جب اس سے سوال کیا جائے گا کہ وہ شے کیا ہے تو جواب میں وہ غیر بتایا جائے گا کہ جس پر اس کا وجود موقوف ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کسی شے پر وجود موقوف نہیں ہے، اس لیے جب بھی اللہ سے سوال کیا جائے گا کہ وہ کیا ہے
کہ جواب میں وہ غیر کبھی نہیں آنے کا, بلکہ وہ ہی آئے گا خود, کہ وہ ہوئی دوسری صحیح. تو یہ معنی ہوا کے ہیں, ہوا کی تفسیر یہ ہوئی صحیح مل جائے گی. اور یہ غالباً دلیل اس پر دلالت کر رہی ہے, اللہ اپنے کلام کے معنی کو خوب جانتا ہے, لیکن میری سمجھ یہاں تک پہنچی کہ ہوا کے یہ معنی. کیونکہ وجہ اس یہ جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی کہ جتنی بھی اشیاء ہیں ہر شے اپنی ذات میں موجود نہیں ہے, غیر میں موجود ہے. تو جب اس سے پوچھا جائے گا کہ وہ شے کیا ہے, تو جس غیر میں اس کا وجود ہے وہ غیر جواب میں واقع ہوگا. اور یہ کائنات کی خصلت ہے, مخلوقات کی خصلت ہے. خالق کائنات جو ہے اس کی یہ خصلت نہیں ہے, کیونکہ اس کا وجود اسی میں ہے, اور وجہ اس کی یہ ہے کہ اس کا وجود اسی سے ہے, اور کائنات کا وجود کائنات سے نہیں ہے بلکہ دوسرے سے ہے. جب دوسرے سے ہے تو دوسرے میں ہوگا اور دوسرے کے لیے ہوگا. سمجھ آئے نا, جو شے بھی ہے وہ دوسرے سے ہے اور دوسرے میں ہے اور دوسرے کے لیے ہے, وہ اپنے لیے بھی نہیں. کوئی چیز بھی ہو, جب ادات ہو نہ بتات ہوں, حیوانات ہوں, فلکیات ہوں, سوریات ہوں, سب یہ دوسرے کے لیے ہو رہا ہے. کیا کر رہا ہے فلک کو کہ جو حرکت کر رہا ہے سن کو صبح سے شام تک دوسرے کے لیے کر رہا ہے, اس کی ذات کے لیے کچھ نہیں ہے. کیونکہ اس کا وجود جو ہے دوسرے سے ہے اور دوسرے میں ہے اور دوسرے کے لیے ہے. کہہ جائے گا نا, تو کائنات کی یہ خصلت ہے. اور جس کا وجود دوسرے سے نہیں ہے, اسی سے ہے, تو وہ اسی سے ہوگا, اسی میں ہوگا, اسی کے لیے ہوگا. اس کا وجود اسی کے لیے ہے. چل رہے نہیں, یہ نہیں پوچھا جاتا خدا کس لیے ہے, وہ اپنے لیے ہے, اپنے میں ہے, اپنے سے ہے. ارے وہ کیا ہے, وہ وہی ہے. یہ کل ہوگا کہ یہ معنی ہوئے. کہہ دے کہ جب وہ پوچھیں کہ کیا ہے وہ, تو جواب میں یہ کہہ دے کہ وہ وہی ہے. اور تم کو عادت پڑ گئی ہے اس جواب کی کہ وہ کیا ہے, یہ اس جواب سننے کی کہ وہ یہ ہے, تو چونکہ وہ یہ ہے ہی نہیں, اللہ کہنا یہ نقص ہے, عیب ہے. اس لیے تم چاہتے یہ ہو کہ ایسا جواب ملے کہ وہ جس کا حاصل ہو یہ تھا, وہ یہ نہیں ہے, وہ وہی ہے. اور انسان کو جو علم دیا گیا ہے, ماہو کسی علم جا قدیلہ, وہ تھوڑا سا جو علم دیا گیا ہے وہ یہی تو ہے, تھوڑا پن اس کا کہ وہ غیر یہ وہ صحیح علم نہیں ہے, حقیقت کو نہیں بتاتا. حقیقت تو وہ وہی تھی, اور وہ یہ جو ہے یہ حقیقت نہیں ہے, یہ غیر ہے, غیر حقیقت ہے, اصلی چیز نہیں ہے. یعنی یہ بات غلط ہے نا کہ جو شے ہے وہ شے تو نہ رہے بلکہ وہ دوسری شے سے تعبیر ہو, یہ تو بہت غلط کی بات ہے نا. تو اس کا وجود غلط ہے, صحیح نہیں ہے. یعنی وہ کہنا صحیح وجود سے جو اس کو نسبت ہے, اس نسبت کا اظہار کیا جاتا ہے. سمجھا نہیں, سمجھا آپ کے سامنے متعدد مثالیں دی کہ جو بھی شے ہے وہ در حقیقت اپنے میں موجود ہی نہیں ہے, سرے سے اس کا وجود اس کی ذات سے ہی نہیں ہے, اس لیے وہ غیر سے لیا گیا ہے. جب اس سے سوال ہوگا یہ کیا ہے, تو جواب میں وہ اغیار ہی واقع ہو جائیں گے. یہ سب مطلب ہے. ہو اللہ, اب اگر یہ بات باریک تمہاری سمجھ میں نہیں آتی جو تم نے سوال کیا ہے کہ اللہ کیا ہے, اور جواب دیا کہ وہ ہوا ہے, ہوا کے ساتھ جواب دیا, عام عقول میں یہ نہیں آتا, تو اس نے موٹے لفظوں میں بتایا کہ اللہ وہ کیا چیز ہے. اللہ, اللہ کسے کہتے ہیں؟ یعنی لفظ اللہ کس شے کے لیے موجود, جو تمام اشیاء کسی شے کی طرف منسوب نہ ہو اور تمام اشیاء اس کی طرف منسوب ہوں, اس کو اللہ کہتے ہیں. اللہ کے کیا معنی؟ جو تمام اشیاء کا محتاج لے ہو, آگے نا, اور خود کسی شے کا محتاج نہ ہو, اس کا نام اللہ. یعنی کل اشیاء اس سے وجود حاصل کر رہی ہیں اور وہ کسی سے وجود حاصل نہیں کر رہا. چل رہا ہے, وہ ذاتی وجود ہے, اس کا اصلی وجود. یہ خالص وجود جو ہے اسی کا نام اللہ ہے. اور دلیل اس خلوص کی یہ ہے کہ یہ نخالص جتنے وجود ہیں, جتنی چیزیں نخالص ہوتی ہیں غیر خالص, ان میں کیا ہوتا ہے کہ کچھ اصلی ہوتا ہے, کچھ نقلی مل جاتا ہے. اب دیکھیے, یہ گھی ہے اس میں اگر اس کو نخالص آپ کر لیں تو اصلی گھی اور غیر اصلی گھی کا مجموعہ ہوتا ہے نا. تو یہ کائنات جو ہے اس کا ہر ہر فرد نخالص ہے. رینویٹ جو ہے اگر ذاتی ہوتا, خالص ہوتا, تو موت تاری نہ ہوتی, عدم تاری نہ ہوتا. آپ سمجھے نا, تو وجود اور عدم کی تو نقیض ہے. وجود اور عدم جمع ہو نہیں سکتے, محال ناممکن ہے. اس کے اوپر عدم تاری نہیں ہو سکتا تھا,
اس میں جو غیر خالص جز ملا ہوا ہے اسی بنیاد پر موت آتی ہے. اگر وہ غیر خالص نہ ہوتا تو کبھی نہیں موت ہوتا. یہ غیر خالص چیز خالص کے وجود پر دلالت کر رہی ہے, کیونکہ اگر خالص نہ ہوتا تو غیر خالص ہو ہی نہیں سکتا تھا. خیال ہے کہ وجود حقیقی نہ ہوتا تو یہ وجود مجازی ہو ہی نہیں سکتا تھا. اگر خالق کائنات نہ ہوتا تو مخلوق ہو ہی نہیں سکتی تھی, اور مخلوق موجود ہے تو معلوم ہو گیا کہ خالص وجود اس کے تحت کے اندر ہے, کہ جس کی بنیاد پر اور اعتماد پر یہ ٹھہرا ہوا ہے. اللہ کہ وہ کیا ہے, وہ اللہ ہے, یعنی خالص وجود ہے. اس میں عدم کا شائبہ نہیں ہے. خالص وجود کے یہ معنی, نہ عدم کی قابلیت ہے نہ عدم کی فعلیت ہے. یعنی بعض وجود ایسے ہیں کہ وہ ہیں تو وجود لیکن ان میں عدم کی قابلیت ہے. جیسے انڈا ہے, مرغ ہے, اس میں عدم کی قابلیت. انڈا ہے وہ عدم ہے, اس میں وجود کی قابلیت ہے. وہ قابلیت سے پاک ہے, استعداد اور قابلیت اور صلاحیت اس میں کچھ نہیں ہے. کیونکہ یہ جو استعدادیں ہوتی ہیں اس کے لیے اردو میں لفظ اعتبار کیا جاتا ہے ہو سکنے کا. یعنی انڈا مرغ ہو سکتا, مرغ مر سکتا, فلاں یہ سکنے کا جو لفظ ہے, تو وہ ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے اور چیز ہے, اور ہے اور چیز ہے. کیونکہ ہو سکتا ہے یہ تین لفظوں سے مرکب ہے, اس کے اندر ہے لگا ہوا ہے. اگر ہے نہ ہو تو وہ ہو سکتا کوئی چیز ہی نہیں رہنے کا. ہم جیسے کہ بڑی اچھی بات ہے, یعنی ہو سکتا ہے تو یہ جبھی ہوگا نا جب ہے. اگر ہے کا نکال ڈالیں آپ تو ہو سکتا ہے ممل چیز ہو جائے گی, کوئی صحیح نہیں رہنے کی. تو یہ جو جتنے موجودات ہیں ان سب کا وجود جو ہے محال اور ناممکن ہو جائے اگر ہے نہ ہو تو. یعنی ہوا ہے نا, ہوا ہے اور چیز ہے, ہے اور چیز ہے. کائنات ہوئی ہے نہیں, ہوا ہے غیر ہے کا. تو ہے کا جو مصداق ہے اسی کا نام اللہ ہے. اور کائنات کیا ہے, وہ ہوا ہے, ہوئی ہے. جو شے ہوئی ہے وہ غیر ہے نا اس شے کا کہ جو شے ہے. یعنی ویسے لفظوں میں گئی تو ہے کیا چیز, وہ جس کو ہے کا لفظ سے تعبیر کیا جا رہا ہے اسی کا نام خدا ہے. بس وہ ہے, اس کے اندر کہیں انتظار نہیں ہے میں, اور ہوئے ہے میں انتظار ہے. وہ نہ ہونے کا بھی تصور لا رہا ہے اور آگے نہیں ہوگا کا بھی تصور لا رہا ہے. ان دونوں کے بیچ میں آ رہا ہے وہ عدموں کے بیچ میں آ رہا ہے. اور ہے جو ہے وہ تینوں زمانوں کو لیے ہوئے ہے, تو کل زمانہ ازل سے ابد تک جو ہے اس سب کو وہ محیط ہے. تو جس آن میں وہ ازل میں ہے اسی آن میں وہ ابد میں ہے, اور جس آن میں وہ ازل میں ہے اسی آن میں اب ہے. اسی وقت وہ کہہ رہا ہے یا موسیٰ اخلعنا علیک, اے موسیٰ دوسروں اتار. تو کہہ رہا ہے اور وہی ٹائم ہے, ایک ہی چیز ہے. اسی حال میں کہہ رہا ہے اٹھو چلو جنت میں جاؤ جہنم میں جاؤ, ایک آن ہے, بیک آن میں سب کچھ ہو رہا ہے. اور پچھلی تقریر میں نے آپ کو بین مثال سے سمجھا دیا تھا کہ دائرے کا جو نقطہ ہے بیک آن تمام اقواس تمام قوسیں جو ہیں ان سب کو گھیرے ہوئے ہیں ایک ہی جہت سے, نقطے کی کوئی جہت نہیں, بیک جہت اور دائرے کے اجزاء کو لیے ہوئے ہیں مقابلے پر. جس طرح وہ اس قوس کے مقابلے پر ہے اسی طرح نیچے والی کی, اسی طرح دائیں اسی طرح بائیں, مشرق مغرب شیروان جنوب کو بیکان دیکھ رہا ہے نہیں دیکھ رہا, اسی طرح بیکان ازل سے اب تک دیکھتا ہے. یہ انتظار خیال میں ہے, جب وہ مضمون آئے گا تو میں سمجھاؤں گا. دھوکہ لگ گیا ہے ذہن کو تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ ازل زمانے ماضی میں ایک لمبا سلسلہ چلا جا رہا ہے جو کہیں نہیں ٹھہرتا. یہ معنی ازل کے نہیں ہے, پھر اس زمان میں غیر المتناہی ٹھہر رہا ہے نا. پھر ماضی جو حکمانے جو تاجی کی ہیں وہ غلط ہے, وہ زمانے کو وہ گھیر رہی ہے, زمانے کے وہ اندر نہیں ہے تاکہ اس پر زمانہ گزرے کہ لاکھوں برس ہو گئے ہزاروں برس ہو گئے. یہ کام اسی آن میں وجود ہے, اسی آن میں عدم ہے, اسی آن میں باس ہے. وہی آن قیامت کی ہے, وہ ہم منتظر ہیں کہ لاکھوں یا ہزاروں برس کے بعد قیامت آئے گی, وہ منتظر نہیں سامنے. انہوں یرانہ بعید ونراہ قریبا, وہ اس کو دور دیکھ رہے ہیں ہم اس کو قریب دیکھ رہے ہیں. آگے نا آپ کے خیال جیسے وہی نقطہ مرکز کا, وہ سامنے والی چیز کو دور دیکھ میں آگے نا. اگر دائرے کے اجزاء کو دیکھیں تو ہر جز سے دوسرا جز بعید ہے, لیکن نقطے کے اعتبار سے سب قریب ہے. چاہے جتنے باریک سے باریک خطوط آپ سے جائیں وہی کے دائرے تک, سب برابر ہوں گے, کچھ فرق نہیں.
اور نہ ایسا احاطہ ہے جیسے دائرے کا احاطہ مرکز کو ہے وہ جیسے رسی کو باندھ دیں گول اور بیچ میں جانوروں کو اور ڈنگروں کو کر دیں وہ بن جاتے ہیں اور نہیں نکلتے, ویسا بھی نہیں. اس لیے کہ وہ جھک جائیں اگر ذرا جانور تو وہ ڈھیلا پڑ جائے گا اور ڈھیلا پڑتے نیچے رسی احاطہ گر پڑے گا اور وہ نکل جائے گی. ایسا احاطہ بھی نہیں ہے خدا کا کہ وہ گھیرے رہے اس طریقے سے آگے نہ ہو سکتے. اور نیز اس میں نسبت جاری ہے, یعنی دائرے کا جو قطر ہے وہ دائرے سے ایک تہائی ہے تقریباً, اور دائرے جو ہے وہ تقریباً تگنا, تین سے ایک بٹا سات گنا. آپ نے خیال کیا نا جہاں نسبت جاری ہو گئی تہائی کی یا تگنے کی وہ محدود ہے, اس لیے دائرے کی طرح خدا نے اس کو نہیں گھیر رکھا کائنات کو. دو خرابیاں ہیں اس کے لیے کہ اگر یہ ذرا ڈھیلا پڑتا ہے تو نکل جاتے ہیں وہ, اور اگر ڈھیلا نہ بھی پڑے بالکل کسوا ہو تو اس صورت میں وہ تگنا ہے. تو جو شاید کسی شے سے تگنی ہو وہ بھی محدود ہے. تو محیط جو ہے وہ محاط سے جب تگنا ہوا, خدا محیط ہے تو محاط سے تگنا. محدود ہے اس لیے دائرے کی طرح خدا نے اس کو نہیں گھیر رکھا کائنات کو. دو خرابیاں ہیں اس کے لیے کہ اگر یہ ذرا ڈھیلا پڑتا ہے تو نکل جاتے ہیں وہ, اور اگر ڈھیلا نہ بھی پڑے بالکل کسوا ہو تو اس صورت میں وہ تگنا ہے. تو جو شاید کسی شے سے تگنی ہو وہ بھی محدود ہے. تو محیط جو ہے وہ محاط سے جب تگنا ہوا, خدا محیط ہے تو محاط سے تگنا ہو گیا, اور تگنی جو شے ہے وہ در حقیقت محدود ہے. اور مراتب تگنے کے کتنے ہی لے لیے جائیں, آپ 3 کروڑ لے لیے جائیں, 3 ارب لے لیے جائیں, ہر صورت میں مراتب جو ہیں وہ محدود ہوں گے کیونکہ وہ حد پر مشتمل ہے. پہلی جو چیز ہے حد ابتدا, ابتدا پر وہ مشتمل ہے, اس لیے وہ لا ابتدا ہو ہی نہیں سکتی اس کے لیے, اور لا انتہا کیسے ہوگی. وہ لا ابتدا بھی ہے وہ لا انتہا, میرے خیال میں تو سمجھ میں آئیے ہو تو رات کافی ہو گئی ہے. قل هو الله احد, اب اگر اللہ کے اس مضمون کو بھی نہیں سمجھے تو اس کی تیسری شناخت بتائی کہ احد, احد جو ہے یہ مبالغہ کا صیغہ ہے, یعنی غائب درجے کی وحدت, اعلیٰ قسم کی پرلے درجے کی وحدت ہے. اب پرلے درجے کی وحدت کے کیا معنی ہے وہ میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں, وہ زیادہ ان دونوں جزوں سے مشکل ہے, غور کرنا چاہیے. یہ اقصا وحدت, بہت غایت غایات وحدت میں سے جو اقصی مرتبہ ہے, بہت پرلے درجے کا, وہ اس قسم کا واحد ہے. اب آپ تعمیل کریں اس مسئلے کے اندر. مری صاحب تمام حکماء سے اور ہمارے علماء سے بہت کچھ شروع ہو گیا, یہ وحدت ہے, یہ بھی واحد, یہ بھی واحد, یہ بھی واحد, یہ بھی واحد. بغیر وحدت کے کوئی شے متحقق نہیں ہے, یہاں تک کہ مرکبات کو بھی واحد وحدت لاحق ہے, یعنی 10 ہے 20 ہے 18 20, جسے کہتے ہیں 20یوں, 3 20یوں میں جو 1 20 ہے وہ مرکب ہے, آگے وحدت اس کو لاحق ہے. سینکڑوں بولتے ہیں نا دن رات, تو وہ ایک سینکڑا, تو حالانکہ سینکڑا جو ہے وہ مرکب ہے, لیکن جب اسے ایک سینکڑا لاحق ہوا تو وہ وحدت نے اس کو بھیج لیا. آگے نا آپ کو کیا رین بھیج دیا نا, بات سمجھ آ رہی ہے نا, یعنی کہ یہ جو وحدتیں ہیں یہ معتبر نہیں ہے, یہ غلط ہے. وحدت عددی ہے ہی نہیں, یہ غلط بات ہے. اس کو سمجھیں آپ, بالکل میں نے جدید تحقیق کر لی ہے جو آپ کے سامنے اگر اللہ پاک نے مجھ کو توفیق عنایت کی تو میں بیان کر دوں. سمجھ آ رہا ہوں آپ کو اس میں کیا خرابی ہے. یہ ایک جو ہے در حقیقت آدھا ہے دو کا, یا آدھے کا دگنا ہے, اور خدا ایک ہے تو وہ یا آدھے کا دگنا ہوا یا دو کا آدھا ہوا, اور یہ دونوں باتیں غیر متصور ہیں, نہیں آیا اس میں. یعنی خدا کو ایک کہنا تو حق ہے, یہ ٹھیک ہے, لیکن ایک در حقیقت آدھے کا دگنا ہے اور دو کا آدھا, تو خدا ایک ہے اور ایک آدھے کا دگنا ہے, تو کیا نتیجہ نکلا؟ خدا آدھے کا دگنا ہوا, یہ دگنے کا آدھا ہوا. اور اس کے لیے کوئی انسان کوئی عقل مند تیار نہیں ہے کہ اس کا یہ نام رکھے. خیال میں آ گیا, آپ سمجھ گئے نا, بات سمجھ میں آ گئی نا, معلوم ہو گیا کہ یہ وحدت نہیں ہے معتبر. یہ وحدت جو ہے تمام مخلوقات میں سے
افراد کو اور مرکبات کو سب کو لاحق ہے، یعنی جو شے موجود ہوگی اس لحظت سے خالی نہیں ہونے کی، یہ تو مخلوق کو چمتی ہی ہے، جو شے مخلوق کو چمتی ہی ہے وہ خالق کی صفت کیسے ہو سکتی ہے، وہ کیسے واحد ہو سکتا ہے؟ یہ سمجھا، یعنی انسان کو، جانور کو، پتھر کو، زمین کو، آسمان کو جو کیفیت لاحق ہے اور جو اس کی صفت ہے وہ خالق کی صفت نہیں ہونے کی، وہ تو خالق صفت ہے، یہ صفت مخلوق ہے، مخلوقیت اس میں کیسے آئے گی؟ تو وحدت کے بغیر تو کوئی شے متحقق ہی نہیں، یہ نرج ہے نا. تو جو وحدت مخلوقات کو لاحق ہے اس قسم کی کوئی وحدت نہیں. اور پھر اس کے اندر ایک اور خامی ہے، یعنی جس شے کی طرف آپ اشارہ کریں گے کہ یہ ایک ہے، تو وہ شے جس شے کی طرف آپ یہ کے ساتھ اشارہ کر رہے ہیں وہ اور شے ہے، اور پھر آپ اس کے حکم لگا رہے ہیں ایک کا وہ اور شے ہے، کیا لائیں؟ اور پھر اس ایک میں اور اس شے میں ایک نسبت ہے کہ جس نسبت کی بنا پر وہ ایک شے کہلائے گی، اور یہ قضیہ ثابت آئے گا کہ یہ شے ایک ہے اس نسبت کی بنا، جو بھی ایک ہے وہ تین ہے، تصریف ہے. تو توحید جو ہے وہ تصریف میں بدل گیا. اگر واحد کے معنی یہ واحد ہوں گے جو انسان سمجھ رہا ہے تو اس وقت میں خدا کو واحد کہنے